پاکستان کے عوام میں ان کو ووٹ دیا اس کو بدلنا پاکستان سے غداری ہے عوام سے غداری ہے لوگوں نے ووٹ دیا مجھے خود کام اسپیکر جی شکریہ یہی حلف آپ سے بھی لیا گیا اس حد کا آخری ٹکڑا یہ ہے اور ہم سب سے لیا گیا اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا نائب اسپیکر آپ کو بھی پتا ہے ہمیں بھی پتا ہے آئین کو ہمارے اسٹیبلشمنٹ درخور اعتنا نہیں سمجھتی ہماری اسٹیبلشمنٹ آئین سے کھلواڑ کرتی ہے ہم کس طرح دفاع کریں گے اس کا